কোন মকামে গুম্বদ হজরা হে লাজবাব, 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 কোন মকামে গুম্বদ منقبت کا پڑھتا ہوں ملاحظ کر رہے حضرت امام حسین پاک کی بارگاہ میں پہنچا رہا ہوں ملاحظ کر رہے ایک بار محبتوں کے ساتھ بولے یا حسین یا حسین کاندھے پہ مصطفیٰ نے جواب نوا سہلا جواب نانا ہلا جواب نوا سہلا جواب نانا ہلا جواب نوا جواب نانا ہلا جواب نوا سہلا مشکل کشا کے نام سے ٹلتی ہے مشکلیں مشکل کشا کے نام سے ٹلتی ہے مشکلیں مشکل کشا کے نام سے ٹلتی ہے مشکلیں مشکل کشا کے مشکل کشا کے نام سے ٹلتی ہے مشکلیں مشکل کشا کے نام سے ٹلتی ہے مشکلیں مولا علی مولا علی کا پورا گھرانہ ہے لاجواب مولا علی کا پورا گھرانہ ہے لاجواب مولا پورا گھرانا ہے لاجواب یعنی میرے نبی کا مدینہ